آه رجی تروی افطار کپڑے ہاتھ مبارک آ رجی تروی کپڑے مبارک مبارک کیا حال حوالے کی میں نے فٹ فاٹ خیریت سے طبیعت اچھی ہے الحمدللہ ہاں تو ابھی دردن تو نہیں کرتے نہیں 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 ماشاءاللہ السلام علیکم عید مبارک ہو چچا مبارک سال الحمدللہ رجی تروی ارسل یہ پٹھانوں کی عیدیں دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ بہت یہ چاول اور اصلی گھی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہو میرے یوٹیوب چینل فردو جمال ولاگ اور ابھی ہم باہر آ گئے ہاں عید کا دن ہے اور عبداللہ جانی ہمارے ساتھ ہے عبداللہ جانی کتاب اور عید پر ابھی جاتے ہیں گھر گھر پر ہاں خیر بندے ہو کوئی بھی نہیں یہ ہمارا گاؤں ہے یہ دیکھ لینا ادھر آؤ نور ماں ماں ڈسٹ بن یہ دیکھ یہ کرم اللہ ہے ہاں عید مبارک ہو عید مبارک ہو ایمان خیر فین شکر الحمد للہ آپ کیسے ہو شکر ہے بس رمضان صحیح گزری شکر الحمد للہ روزے پورے رکھے اچھا پورا کیے بس ان شاء اللہ ابھی اللہ خیر کرے ہم گھر گھر پہ جاتے ہیں نا عید عید کے لیے ہمارا بیٹھک میں ہم نے لوگوں کو وہ کھلائے چاول وغیرہ ابھی ہم دوسرے گھر پہ جا رہے ہیں بامینا ماں اچھا بھائی الٹا پلٹا بامینا یہ چچا دیکھ السلام علیکم عید مبارک ہو چچا مبارک سال الحمدللہ رجی تروی ارسل نہیں یہ عید کی او زائد ہاں عید مبارک ہو اجے دونوں بچپن کے دوست مبارک کیا حال حوال ہے کی میں نے فٹ فاٹ خیریت سے طبیعت اچھی ہے الحمدللہ ہاں تو ابھی دردن تو نہیں کرتے نہیں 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 ماشاءاللہ بالکل زبردست ہے ماشاءاللہ ویڈیو یہ ہمارے گاؤں کے لوگ ہیں پر جاتے ہیں تروی افطار کپڑے ہاتھ مبارک رجی تروی کپڑے یہ او پاپا لے مولانا زندہ باد مولانا زندہ باد عبداللہ عبداللہ جارا مخلص یور زا ویڈیو دینا کام یور ویڈیو کام یور ویڈیو یور ویڈیو ادارے
یہ پٹانوں کی عیدیں دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ بہت یہ چاول اور اصلی گھی ہے شو يوما شو يوما إذا من براكي وخلطة نبركبي طول خوب يوات زيرو تسيهم ها بسم الله يا رشيد دكاندار يا دكاندار ترى يا رشيد یہ ہم ہر عید آکے ہر ایک گھر کے پاس جاتے عید کھانے کے لیے اور عید مبارک باد دینے کے لیے او چاچا یہ اب ہم جا رہے ہیں کیونکہ زائد کی اور ٹکا خان کی عید کالی اور عبداللہ جانی بھی ہے اور ساتھ ہمارے پڑوسی ہوا ہے بھی اور ابھی ہم جا رہے دوسرے نصر الدین کی عید پر یہ ابھی ہم آ گئے نصر الدین کی عید پر راشن نصر الدین کے گھر کی عید کالی ابھی ہم باہر آ گئے یہ محمد شیر صاحب ہے محمد السلام علیکم سرنگ یہ خیر دے طبیعت شدی خراب شدی سیاتینا شدی الحمدللہ تعالی و رکا بیدہ گرزے اے اے ہاں ما ہو موسم سرنگ دے موسم خوش شدی تیرا شبر و بار دے شبر و بار ہاں ماشاءاللہ دا خوغان منم ہا شفان دا ور شوی دی اے ماشاءاللہ او بس ډیر خوانی وکم د دې پروګرامینا دا پکلی کلا روح دے باری نه بل از روغلا یو بس لاس رځ چټو ملاب شوی دو بس مو چې دا غیب نه په کلی شه وکا اے خوان نه کو یاره یې ډیر ډیر خوان کوي ډیر خوشګوار موسم دی اچھا لږ لږ ګرمي شته لږ لږ ګرمي شته دا بس ابھی ہم اپنے گھر کی طرف جا رہے کیونکہ سارے عید کا لیے ہاں عبداللہ اور سونے جا رہے ہیں کیوں سو جا رہے ہو ابھی بھائی ابھی تو پیٹ بھر گیا تھک گئے لسی بھی پی لی ابھی تو نیند کا وقت ہے نیند آئے گا بس نیند ابھی تو چکر لگائیں گے پارک چکر ابھی پارکنگ مارکنگ کا وقت نہیں ہے کل جائیں گے یا شام کو جائیں گے شام کو کیا ابھی سوئیں گے نیند کریں گے
نیند چھوڑ دینا ابھی مزہ دوپہر کو جائیں گے دوپہر کو ابھی گرمی ہے ابھی تباہ ہو جاؤ گے ابھی سونے کا وقت نہیں ہے بیٹھک میں بیٹھیں گے چکم چوک لیں گے گپ شپ لگائیں گے پب جی کھیلیں گے دوسری فلم دیکھیں گے ٹک ٹاک دیکھیں گے اچھا والا تھا بس ٹھیک بس یہی تو کا دن تھا ہم ہر گھر کے پاس ہمارے یہ رواج ہے ہر گھر پر جاتے ہیں اور عید کاتے ہیں اور آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائبر کر دینا لائک کرنا شیئر کرنا دیکھنے کے لیے شکریہ